شیر خدا کی شان نرالی، شیر خدا کی شان نرالی، شیر خدا کی شان نرالی، جن سے ولایت پھولی پھلی، شیر خدا کی شان نرالی، جن سے ولایت پھولی پھلی، شیر خدا کی شان نرالی، جن سے ولایت پھولی پھلی، ارے غوث آدم غوث آدم سے لے کر کے، غوث آدم سے لے کر کے، کہتے ہیں سب پیر و ولی، میرے دل کی دھڑکن علی علی، میرے دل کی دھڑکن علی علی، میرے دل کی دھڑکن علی علی، قسم خدا کی پورا مجمع پڑے گا، میرے دل کی دھڑکن علی علی، میرے دل کی دھڑکن علی علی، غوث آدم سے لے کر کے، غوث آدم سے لے کر کے، کہتے ہیں سب پیر و ولی، میرے دل کی دھڑکن علی علی، میرے دل کی دھڑکن علی علی۔ اب یہاں سے میں بند حاضر کرتا ہوں، محبت سے پورا مجمع کہہ دے نعرے حیدری، حاضر کرتا ہوں کہ رب کی عطا کا جلوہ ہے وہ، رب کی عطا کا جلوہ ہے وہ، اور کعبے میں پیدا ہے وہ، رب کی عطا کا جلوہ ہے وہ، اور کعبے میں پیدا ہے وہ، قبلہ ہے وہ، کعبہ ہے وہ، کیا میں بتاؤں کیا کیا ہے وہ، کیا میں بتاؤں کیا کیا ہے وہ، ہر نام علی کا، ہر نام علی کا جس نے لیا ہے، نام علی کا جس نے لیا ہے، اس کی مصیبت خود ہی ٹلی، میرے دل کی دھڑکن علی علی، میرے دل کی دھڑکن علی علی، میرے دل کی دھڑکن علی علی، میرے دل کی دھڑکن علی علی۔ اب یہاں سے ایک تاریخ حاضر کر رہا ہوں، قسم خدا کی ایمان تازہ ہو جائے گا، وہ آپ نے تقریروں کے ذریعے، شاعری کے ذریعے، انا کتابوں کے ذریعے بہت پڑھا ہوگا، لیکن نظم کرنے کی کوشش کیا، یہ عظیم بنارسی صاحب سے توجہ چاہوں گا، کہ فرماتے تھے دین کے رہبر، فرماتے تھے دین کے رہبر، کتنی اہم ہے جنگ خیبر، فرماتے تھے دین کے، پورا مجمع کھڑا ہو کے نعرہ لگائے گا، فرماتے تھے دین کے رہبر، کتنی اہم ہے جنگ خیبر، کتنی اہم ہے جنگ خیبر، آج بلاؤ کہاں ہے حیدر، آج بلاؤ کہاں ہے حیدر، فتح کا پرچم ان کو دے کر، فتح کا پرچم ان کو دے کر، آج بلاؤ کہاں ہے حیدر، فتح کا پرچم ان کو دے کر، ارے شیر خدا میں، ارے شیر خدا میدان میں آئے، شیر خدا میدان میں آئے، کفر کی طاقت پھر نہ چلی، میرے دل کی دھڑکن علی، میرے دل کی دھڑکن نعرہ فرماتے تھے دین کے رہبر،
فرماتے تھے دین کے رہبر کتنی اہم ہے جنگ خیبر کتنی اہم ہے جنگ خیبر آج بلاؤ کہاں ہے حیدر فتح کا پرچم ان کو دے کر فتح کا پرچم ان کو دے کر کہ شیر خدا میدان میں آئے شیر خدا میدان میں آئے کفر کی طاقت پھر نہ چلی میرے دل کے دھڑکن علی علی میرے دل پورا مجمع باواز بلند بولے میرے دل کے دھڑکن علی علی میرے دل کے دھڑکن علی علی میرے دل کے دھڑکن علی علی ہے حسنین پسر مولا کے منظر دیکھو کر وہ بلا کے حسنین بسر مولا کے منظر دیکھو کر وہ بلا کے نانا کے وعدے کو نبھا کے راہ خدا میں سر کو کٹا کے راہ خدا میں سر کو کٹا کے ارے ساری دنیا ساری دنیا کو دکھلا دی یوں شبیر نشان علی میرے دل کے دھڑکن علی علی میرے دل کے دھڑکن علی علی میرے دل کے دھڑکن علی علی اب دیکھیے مکتے کی شکل میں انشاءاللہ نظم کرنے کی کوشش کیا ہے حاضر کرتا ہوں مکتا اکرم صاحب ممتاز بھائی دیکھیے کہ بچپن میں نعرے رسالت جشن عید میلاد النبی نعرے تکبیر نعرے رسالت بچپن میں ایمان جلایا بچپن میں ایمان جو لایا وہی تو شیر خدا کہلایا کہ بچپن میں ایمان جو لایا